अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर गुलनाज फातिमा और आज की इस वीडियो में इस्लामी फ़िक़्ह के माख़ज़ कितने हैं, यानी इस्लामी फ़िक़्ह के सोर्सेज कितने हैं, यानी इस्लामी फ़िक़्ह के माख़ज़ जो हैं वो 4 हैं। उन चारों को आज इस वीडियो में एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगी। सबसे पहले देखते हैं फ़िक़्ह का मफ़हूम क्या है। फ़िक़्ह के लुग़वी माने किस चीज़ के आते हैं? समझ बूझ के आते हैं और कुरान करीम में ये लफ्ज़ इसी माना में इस्तेमाल किया गया है। इरशाद रब्बानी है, और कोई चीज़ नहीं मगर अल्लाह की तारीफ के साथ तस्बीह करती है, लेकिन तुम उनकी तस्बीह को नहीं समझते। दीनी इस्तिलाह में जब फ़िक़्ह का लफ्ज़ बोला जाता है तो उससे मुराद क्या है? उससे मुराद है शरीयत अमली के अहकाम का इल्म, उसके तफसीली दलाइल के साथ। इससे ये मुराद है यानी इंसान जो कुछ कहता है करता है, या तो वो मामलात से मुताल्लिक हो या फिर इबादत से मुताल्लिक हो या फिर निजी ख़ानदानी मामलात वगैरह से मुताल्लिक हो, इन सब के बारे में इस्लामी शरीयत कोई ना कोई हुक्म देती है। बाज़ अहकाम ऐसे हैं जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जारी किए हैं, और बाज़ वो हैं जिनको दलाइल की बुनियाद पर फ़ुक़हाए उम्मत ने इज्तिहाद के ज़रिए जारी किया है, और इन्हीं अहकाम के जानने का नाम क्या है? फ़िक़्ह है। अब देखते हैं इस्लामी फ़िक़्ह के माख़ज़ कितने हैं। इस्लामी फ़िक़्ह के माख़ज़ 4 हैं। सबसे पहला है कुरान, दूसरा है सुन्नत, तीसरा है इजमा और चौथा क्या है? क़यास है। सबसे पहले एक्सप्लेन करूंगी मैं कुरान करीम के बारे में। कुरान करीम जो है वो अल्लाह तबारक व तआला का कलाम है, जो जिब्राइल अमी के ज़रिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ। आज भी वो मुरत्तब और मुदव्विन शक्ल में सूरह फातिहा से लेकर सूरह नास तक लोगों के पास मौजूद है और हमेशा मौजूद रहेगा। कुरान जो है वो कवानीन का अव्वलीन सरचश्मा है और लोगों के लिए हुज्जत और दलील है, और उसके अहकाम का मानना और उसके ममनुआत से परहेज करना ये सब पर लाजिम है, क्योंकि कुरान करीम जो है वो अल्लाह तबारक व तआला का कलाम है और अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म मानना हर बंदे पर फ़र्ज है, और इसका इनकार करने वाला क्या कहलाता है? काफिर कहलाता है। कुरान करीम के अहकाम 3 किस्म के हैं। पहला एतकादी अहकाम, दूसरा अखलाकी अहकाम और तीसरा है अमली अहकाम। तो सबसे पहले जानते हैं एतकादी अहकाम के बारे में। वो अहकाम जो अकीदा और ईमान से ताल्लुक़ रखते हैं, जैसे अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाना, आखिरत पर ईमान लाना, फरिश्तों और आसमानी किताबों पर और तकदीर पर ईमान लाना, ये क्या है? एतकादी अहकाम हैं। अब जानते हैं अखलाकी अहकाम के बारे में कि अखलाकी अहकाम कौन कौन से हैं, यानी किसी भी इंसान को किन अखलाकी औसाफ से मुज़य्यन होना चाहिए, यानी इंसान के अखलाक किस तरह से अच्छे हो सकते हैं और किन बुरी आदत और तौर तरीक़ों से बचना चाहिए। ये क्या है? अखलाकी अहकाम। अब जानते हैं अमली अहकाम के बारे में, यानी इंसान जो अमली ज़िंदगी में जो कुछ कहता है और करता है, यानी लेन देन और माशरती सरगर्मी अंजाम देता है, इबादत करता है और रियाजत करता है, ये सब किस में आते हैं? अमली अहकाम में आते हैं। ये जो तीसरी किस्म है अमली अहकाम, ये दरअसल इस्लामी फ़िक़्ह का मौजू है। अब अमली अहकाम भी 2 तरह के होते हैं। पहला अहकाम इबादत और अहकाम मुआमलात। अहकाम इबादत में जैसे नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात वगैरह, यानी जो अल्लाह और उसके बंदे के दरमियान जो भी राब्ता है, वो सब किस में आते हैं? अहकाम इबादत में आते हैं। अब कौन सा है? अहकाम मामलात, जैसे लेन देन, सज़ा और जज़ा, निकाह, तलाक, विरासत। इसका मकसद जो होता है इंसान के जो बाहिमी ताल्लुकात होते हैं उसको दुरुस्त करना है। कुरान करीम में इन तमाम कवानीन की इजमाली तौर पर ज़ाब्ता बंदी मौजूद है। कुरान बुनियादी इस्लामी कवानीन का माखज़ और मस्दर है। मसलन सूद, जिना, चोरी, शराब, ग़ीबत वगैरह की जो हुर्मत है वो कुरान करीम से साबित है। इसी तरह से नमाज, रोज़ा, हज और ज़कात की जो फ़र्जियत है वो भी कुरान करीम से साबित है। अब जानते हैं सुन्नत के बारे में। फ़िक़्ह इस्लामी का दूसरा माखज़ क्या है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, जो कौल, फ़ेल, तकरीर से इबारत है। ऐसी रिवायत जो सही सनद के साथ हम तक पहुँची हो और उसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की नक़ल की गई हो, जिससे हमें रहनुमाई मिलती हो, तो उसकी इत्तबा करना हमारे ऊपर क्या है? उसकी इत्तबा करना हमारे ऊपर वाजिब है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म मानना
جس طرح ان کی زندگی میں ضروری تھا اس طرح ان کے بعد بھی ضروری ہے۔ اسی لیے صحابہ کرام کو جب قرآن کریم میں کوئی حکم نہیں ملتا تھا تو وہ کہاں رجوع کرتے تھے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی طرف رجوع کرتے۔ حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب یمن کا گورنر بنا کر بھیجا گیا تو ان سے پوچھا کہ تم فیصلہ کس طرح کرو گے؟ تو حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا قرآن کریم سے۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اگر اس میں نہ ملے تو معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اگر وہاں بھی نہ ملے تو معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا پھر میں اجتہاد کروں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت 3 وجوہ سے اسلامی فقہ و قانون کا ماخذ ہے۔ اب وہ 3 وجوہ کون کون سی ہے؟ سب سے پہلی کون سی ہے؟ قرآن کریم میں جو حکم قطعی ہے تو سنت اس کی تائید اور تاکید کرتی ہے اور اس کا عملی اظہار بھی کرتی ہے۔ اور دوسری کون سی ہے؟ اور قرآن میں جو حکم مجمل ہے تو سنت اس کی کیا ہے؟ تفصیل کرتی ہے۔ جو حکم قطعی ہے تو اس کی سنت تائید اور تاکید کرتی ہے اور جو حکم مجمل ہے تو سنت اس کی تفصیل کرتی ہے، یعنی جو بھی اس کی مراد ہے اس کو واضح کرتی ہے۔ اور تیسری وجہ کون سی ہے؟ قرآن جس چیز کے بارے میں کچھ نہیں کہتا سنت وہاں حکم دیتی ہے۔ مثال کے طور پر پھوپھی اور بھتیجی سے ایک ساتھ نکاح کرنے کی ممانعت، یعنی پھوپھی اور بھتیجی سے ایک ساتھ نکاح نہیں کر سکتے، تو اس چیز کا حکم کون دیتی ہے؟ سنت۔ مردوں کے لیے ریشمی کپڑے اور سونے کے گہنے پہننے کی ممانعت، دودھ شریک بھائی بہن سے نکاح کی ممانعت، اس طرح کے جو بے شمار احکام ہیں وہ کیا ہے؟ سنت رسول سے ثابت ہے۔ اب تیسرا کیا ہے؟ اجماع۔ فقہ اسلامی کا تیسرا ماخذ کیا ہے؟ اجماع ہے۔ لغت میں اجماع کے معنی ارادہ کرنے کے اور اتفاق کرنے کے آتے ہیں۔ اجماع کا مطلب دین کی اصطلاح میں یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی بھی زمانے کے مجتہد علماء اسلام کا کسی مسئلے میں ایک رائے پر متفق ہو جانا، یہ کیا کہلاتا ہے؟ اجماع کہلاتا ہے۔ یعنی اگر کسی مسئلے پر علماء امت فیصلہ کر دے، یعنی ان کا اتفاق ہو جائے، تو اس کو ماننا اتنا ضروری ہے جس طرح قرآن و حدیث کے احکام کو ماننا ضروری ہے۔ اس کی خلاف ورزی کیا ہے؟ جائز نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے ساتھ اولو الامر کی اطاعت کو بھی واجب قرار دیا ہے۔ سورہ نساء آیت نمبر 59 میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، اے لوگو جو ایمان لائے اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی اور ان لوگوں کی جو تم میں صاحب امر ہوں۔ اجماع کے لیے 4 شرطیں ہیں، اگر یہ 4 شرطیں ہوں گی تبھی اجماع ہوگا، ورنہ اجماع کا دعویٰ جو ہوگا وہ غلط ہوگا۔ نمبر 1، جس زمانے میں مسئلہ زیر بحث ہو تو اس میں کیا ہے؟ کئی مجتہد ہوں۔ نمبر 2، تمام مجتہد زمانہ ایک رائے پر متفق ہوں، محض اکثریت کی رائے کافی نہ ہوگی۔ نمبر 3، وہ رائے قرآن اور سنت کے خلاف نہ ہو، کیونکہ جس مسئلے میں قرآن اور سنت کا حکم موجود ہے اس کے خلاف کوئی اجماع نہ ہوگا۔ چوتھی شرط کون سی ہے؟ ہر مجتہد اپنی رائے کا اظہار زیر بحث مسئلے میں صراحتاً کرے، یا کچھ لوگ صراحتاً کریں اور کچھ لوگ خاموش تائید کریں، تب بھی اجماع ہو جائے گا۔ پہلی صورت کے اجماع کو قولی یعنی جس میں صراحتاً کریں، اور دوسری کو سکوتی کہا جاتا ہے، یعنی جس میں خاموش تائید کی جائے۔ چوتھا ماخذ ہے قیاس۔ لغت میں قیاس کے معنی اندازہ کرنے کے آتے ہیں، اور فقہی اصطلاح میں کسی نئے مسئلے میں قرآن و سنت یا پھر اجماع سے ثابت مسئلے کو سامنے رکھ کر جو حکم لگایا جاتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ قیاس کہتے ہیں۔ یعنی قرآن و سنت اور اجماع سے ایک مسئلہ ثابت ہو، اس میں جو حکم ہوگا اس کی کوئی نہ کوئی تو وجہ ہوگی، اور اس کو فقہ کی زبان میں کیا کہا جاتا ہے؟ علت کہا جاتا ہے۔ مثلا قرآن میں شراب حرام کی گئی تو اس کی علت کیا ہے؟ اس کی وجہ۔ علت کس کو کہتے ہیں؟ وجہ کو، یعنی اس کی وجہ کیا ہے؟ نشہ ہے۔ اب الکوہل کو بھی حرام کہیں گے کیونکہ اس میں نشہ ہوتا ہے، گویا شراب اور الکوہل کا حکم کیا ہوگا؟ ایک ہی ہوگا۔ اسی طرح ایک وارث نے اپنے مورث کو قتل کر دیا تو اس کو وراثت سے کیا کر دیا جائے گا؟ محروم کر دیا جائے گا، کیونکہ اس نے وراثت کو وقت سے پہلے حرام طریقے سے حاصل کرنے کی کوشش کی، تو اسی لیے اس کو کیا ہے؟ وراثت سے محروم کر دیا جائے گا۔ اب کسی وصیت کرنے والے کو اس نے قتل کر دیا جس کے بارے میں وصیت کی گئی ہے، تو اسے بھی مال سے محروم کر دیا جائے گا۔
قیاس قرآن و سنت اور اجماع کے بعد چوتھے درجے کا کیا ہے؟ ماخذ ہے، مگر دین میں حجت ہے کیونکہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے خود قیاس کا حکم لگایا ہے۔ مثلاً ایک عورت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ میری ماں کا انتقال ہو گیا ہے، اگر میں ان کی طرف سے حج ادا کروں تو کیا حج ادا ہو جائے گا؟ تو آپ نے جواب دیا کہ اگر تم ان کا قرض ادا کرو گی تو ادا ہو جائے گا، اسی طرح حج بھی ہو جائے گا۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو اسلام کے 4 سورسز جو ہیں وہ اچھے سے سمجھ میں آ گئے ہوں گے، اور اگر آپ لوگوں کو ہماری ان تمام ویڈیو سے تھوڑا سا بھی فائدہ ہوتا ہے تو آپ لوگ ہمارے چینل اردو درسگاہ کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں، اور پلیز اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو جاتی ہو تو میری اصلاح ضرور کیا کریں۔ پھر حاضر ہوں گی ایک اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک آپ لوگ اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں، اللہ حافظ۔